بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ سجدہ کے فضائل. ایک, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعہ کے دن فجر کی نماز میں سورہ سجدہ اور سورہ دہر کی تلاوت فرمایا کرتے تھے. دو, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت تک نیند نہ فرماتے تھے جب تک سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت نہ فرما لیتے تھے. تین, حضرت خالد بن مادان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, نجات دلانے والی سورت کو پڑھا کرو, اور وہ سورت الف لام میم تنزیل ہے. مجھے یہ حدیث پہنچی ہے کہ ایک شخص صرف اسی سورت کی تلاوت کیا کرتا تھا اور وہ بکثرت گناہ بھی کرتا تھا. یعنی اس شخص کے انتقال کے بعد اس سورت نے اس کے اوپر اپنے پر پھیلا دیے اور کہا, اے میرے رب عز و جل, اس کی مغفرت فرما دے, کیونکہ یہ کثرت سے میری تلاوت کیا کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس شخص کے بارے میں اس صورت کی شفاعت قبول فرما لی اور فرمایا, اس کے ہر گناہ کے بدلے میں ایک نیکی لکھ دو اور اس کا ایک درجہ بلند کر دو.